ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadiyi hadiy muhammadin sallallahu alayhi wa sallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون هر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جس نے ہمیں رمضان المبارک نصیب فرمایا. دعا کیجئے اللہ تعالی ہم سب کو رمضان المبارک میں اور اس کے بعد بھی بالخصوص رمضان المبارک میں ہر بیماری اور ہر شر سے محفوظ فرمائے اور رمضان المبارک کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اس مالک کا بڑا کرم ہے. اگلے سال کس نے رمضان المبارک دیکھا؟ پل کی خبر نہیں. اس لیے یہ نیکیوں کا مہینہ. اللہ تعالی ہم سب کو کثرت سے اعمال کرنے کی توفیق عطا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جہنم کو جن پہلے لوگوں سے آزمایا جائے گا, جہنم کو بھڑکایا جائے گا, ان لوگوں میں سے ایک شخص نیکیاں کرنے والا ہوگا, لیکن اس نیکی کو اللہ کی رضا کی بجائے دکھلاوے کے لیے کرنے والا. میں اس لیے نیکی کرتا ہوں کہ مسجد کے نمازی ان کا یہ ذہن بنے کہ شاہ صاحب تو بڑے نیک آدمی, عوام میں سے کچھ لوگ اس لیے نیکی کریں کہ ساتھ والا یہ ذہن بنائے کہ بڑا شریف اور بڑا متقی شخص جسے ہم ریاکار کہتے ہیں, دکھلاوا کرنے والا. یراؤن الناس قرآن مجید میں ایسے آدمی کو ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھنے والا, نماز کا ذکر ہے. ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم واذا قاموا الی الصلاۃ قاموا کسالی یراؤن الناس, کہ نماز کے لیے بھی کھڑا ہوتا ہے نا تو ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ دیکھیں کہ یہ نمازی شخص مسجد میں آتا ہے. ایسے شخص کو جہنم
سب سے پہلے بھڑکائی جائے گی. اور کتاب الزہد میں تو احمد بن حنبل رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں, اگرچہ اس کی سند پر کچھ کلام بھی ہے, کہ جہنم کے اس کنویں میں ڈالا جائے گا, جہنم کے اس کنویں میں ڈالا جائے گا جس کنویں سے جہنم خود بھی پناہ مانگتی. کتنا خطرناک ہوگا. عمل کرنے سے پہلے نیت کو خالص کیجیے. وہ اتنا بڑا مرکز ہم نے یہ بنایا الحمدللہ, جن لوگوں نے بنایا, جنہوں نے مالی تعاون کیا, جنہوں نے دیکھ بھال کی, بھاگ دوڑ کی, ہر لحاظ سے اللہ سب کی دنیا بھی آباد کر اور آخرت بھی آباد کر. لیکن اگر یہ بناتے ہوئے میرے ذہن میں کوئی ایسی شرارت اور خرابی اور خباثت آ جائے کہ لوگ کہیں گے, یاد ہی کریں گے شاہ صاحب نے کوئی مرکز بنا گیا, تو یہ سارا میرے لیے عذاب بن جائے. ہر عمل کرنے سے پہلے اس نیکی کو خالصتاً اللہ کی رضا کی. دیکھیے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک عورت کو دیکھا, بڑھیا, ضعیف, دانت بھی اس کے منہ میں نہیں. فکر ہوئی کہ اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے, کون کھلاتا ہوگا, کیا کرتی ہوگی. دیکھنے کے بعد فیصلہ کیا کہ آج کے بعد اس عورت کو صفائی اور ستھرائی اور کھلانا اور پلانا یہ عمر کی ذمہ داری ہے رضی اللہ تعالی. اپنے ذہن میں ایک فیصلہ کر لی. پہنچے فارغ ہو کر تو دیکھا کہ گھر اور وہ کٹیا بھی صاف, کھانا بھی کھا چکی ہے, مٹکا بھی بھرا پڑا ہے. بڑے حیران ہوئے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھ سے پہلے بھی کسی کے ذہن میں یہ ٹارگٹ ہے نیکی کا, اور اس نے ذکر نہیں کیا. یہ ہے بس اخلاص. دوسرے دن وہ جلدی پہنچ گئے کہ اذان کے فوراً بعد ہی میں اس کے گھر میں پہنچ جاؤں. دیکھا وہ ہر کام سے فارغ ہو چکی تھی. تیسری رات کو 3 بجے پہنچے اور چھپ کر دیکھا کہ کون بندہ ہے جس عورت کو کھانا کھلا. دیکھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لقمہ لیتے ہیں, پہلے اپنے منہ میں ڈالتے ہیں, اسے چباتے ہیں, نرم کرتے ہیں, پھر اس بڑھیا کے منہ میں ڈالتے ہیں, اور پانی کا مٹکا بھر کر صفائی کر کر رات کی تاریکی میں, اندھیرے میں مسجد نبوی میں تشریف لے جاتے ہیں کہ اس نیکی کی خبر کسی انسان کو نہ ہو. یہ ہے اخلاص, یہ ہے ریاکاری سے پاک نیکی. لیکن آدمی نیکی کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھے کہ میں جس کو کوئی ایک کھجور دے رہا ہوں, اس نے کہیں تھیلا تو نہیں بھرا ہوا ہے پہلے ہی کھجوروں کا, اور یہ پروفیشنل آدمی ہے. نیکی کیجئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, ریاکار آدمی سے کل قیامت کے دن اللہ تعالی بھی کلام نہیں کرے گا. حشر کے میدان میں ہر بندے کی خواہش ہو کہ رب کی رحمت برسے, پھنسے ہوئے انسان اس بندے سے جس نے دکھلاوے کے لیے ایک کھجور بھی کسی کو دے دی ہوگی, ایک کھجور, آدھی کھجور بھی اس بندے سے, لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, قیامت کے دن اللہ اسے بات تک نہ کرے گا. محنت بھی گئی, مال بھی گیا, اور آخرت میں خسارہ بھی ہو گیا. اب ہم نے یہ 30 دن کی محفل سجائی ہے, ہم نے اشتہار بانٹے ہیں, ٹائم ٹیبل لکھا ہے, ریکویسٹ کی ہے. نیکی کیا ہے کہ میں خاموشی سے اپنے دوسرے بھائی کو تیار کروں کہ چلیے رمضان میں 30 منٹ, کیا پتا اللہ یہی بیٹھنا قبول کر لے, اور میرے کہنے سے دوسرا, دوسرے سے تیسرا, تیسرے سے چوتھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, فرشتے چلے گئے, یہ وقت فرشتوں کے جانے کا, نماز کے بعد ان کی ڈیوٹیاں تبدیل ہو رہی ہیں, اگلوں کی ذمہ داریاں لگ رہی ہیں.
اللہ تعالیٰ جانے والوں سے پوچھتا ہے میرے بندے کس کیفیت میں تھے؟ کیا رب نہیں جانتا؟ جانتا ہے، اسے تو پل پل کی خبر ہے، لطیف خبیر. اللہ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے اور تیرے دین اور شریعت کی باتیں سن رہے تھے، نماز پڑھ کر فارغ ہو گئے، فرشتے رب کو بتا رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، اے میرے فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ میں نے ان سب کو معاف کر دی. کمال دیکھی، اخلاص دیکھی. اس لیے بیٹھے ہیں، میں اس لیے درس دے رہا ہوں کہ میری آخرت سنور جائے. آپ اس لیے بیٹھے ہیں یا بٹھا رہے ہیں، لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ شاید ایک بندہ بھی اگر درست ہو گیا تو کل پہاڑ بن جائے گا نیکیوں کا. سبحان اللہ، کہا گواہ ہو جاؤ میں نے سب کو ہی معاف کر دیا، سب کو ہی معاف کر دیا. فرشتے کہتے ہیں یا رب ایک بندے کو خبر تھی کہ فجر کی نماز میں فلاں چودھری نے مسجد عثمان میں نماز پڑھنی اور اس سے اس کو ذاتی مفاد، مالی مفاد، اس سے کام تھا، اس نے کہا مسجد میں نماز پڑھیں گے، ان سے ملاقات ہو جائے گی، اپنی بات. وہ درس سننے نہیں آیا، پیچھے نیکی کے پیچھے کیا مقصد کیا ہے؟ ملاقات ہے کہ میں اس کو کوئی ریکویسٹ کروں گا. اللہ کریم فرماتے ہیں جو میرے بندے اخلاص کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں نا، اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے، میرے خوف سے، ان کی برکتیں ہی اتنی ہیں کہ میں نے ان کی وجہ سے اپنے ذاتی کام پر آنے والے شخص کو بھی معاف کر دی. یہ ہے اخلاص. عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ، بہت بڑے محدث، بہت بڑے محدث، ملکہ بادشاہ کے ساتھ جا رہی تھی، نواب وقت کا جو بادشاہ تھا، او جلسہ لگا ہوا ہے، وہ بالکل جب تیار ہو جاتا ہے تو چیف آ جاتا ہے، دیکھا کہ لوگ اس کے مخالف سمت جا رہے ہیں، کوئی پیدل بھاگ رہا ہے، کوئی سائیکل پر جا رہا ہے. ملکہ نے بادشاہ سے پوچھا، ہم ادھر جا رہے ہیں مغرب کی طرف سمجھیے، اور لوگ مشرق کی طرف جا رہے ہیں، ادھر کدھر جا رہے ہیں؟ بگی رکوائی اور جانے والے کو کسی کو پکڑ لی، کدھر جا رہے ہیں؟ جلسہ تو ادھر ہو رہا ہے بادشاہ کا. اس نے کہا ہم ابن مبارک رحمہ اللہ کا درس حدیث ہے وہ سننے کے لیے جا رہے ہیں. ادھر پوری قوم لگی ہوئی ہے، بسیں اکٹھی ہو رہی ہیں، پکڑا جا رہا ہے، پکڑ دھکڑ جیسے ہمارے ہیں. اس بیگم نے ایک بڑی خوبصورت بات کی، اس نے کہا اپنے خامد کو، نواب کو، اس نے کہا بادشاہ تو نہیں، بادشاہ وہ ہے جس کی طرف لوگ خود بھاگے جا رہے ہیں. ابن مبارک رحمہ اللہ فوت ہو گئے، فوت ہو گئے، اتنی بڑی شخصیت. جب فوت ہوئے تو لوگ اکٹھے ہو گئے، جنازہ ہو گیا، فارغ ہو گئے، مہینہ اینڈ ہونے لگا تو لوگ اکٹھے ہو گئے. اس نے کیا مسئلہ؟ اس نے کہا یہ جو سینکڑوں خاندان آئے ہیں ان سب کے گھروں میں راشن ابن مبارک کی طرف سے جایا کرتا تھا، کسی کو خبر ہی نہ ملی کہ ابن مبارک رحمہ اللہ اپنے مال سے غریبوں کے گھروں میں صدقہ دیا کرتے تھے، افطاری اور سحری خشک راشن کا بندوبست کیا کرتے تھے. وفات کے بعد اس نیکی کی خبر ہوئی. یہ ہے اخلاص ریاکاری سے پاک. پتہ ہی نہ ہو کہ کون کر گیا، کون کا. آپ کو یاد ہوگا ہماری مسجد میں جنازہ ہوا تھا، برگیڈیئر انور عزیز رحمہ اللہ، ہمارے بڑے مستقل نمازی، جمعے کے خود دینے والے، پانچ وقت کے، اس مسجد سے اور مجھ سے بڑا خاص گہرا تعلق. جب فوت ہوئے نا اس وقت ہمیں احساس ہوا اور لوگوں کو احساس ہوا کہ اکیلا ہی ٹرسٹ چلا رہا ہے، عبدالعزیز ٹرسٹ اکیلا ہی، آج یہ مسائل، آج یہ مسائل ہیں. وفات کے بعد احساس ہوا، کسی کو خبر بھی نہ ہوئی کہ کون دے رہا. ہم نے بھی مرنے کے بعد، وفات کے بعد خبر دی. یہ ہے اخلاص.
اور پوری دنیا کو پتا اور کام بھی اتنا سا ہو اور وہ بھی میرے لیے مصیبت بن جائے, پہاڑ بن جائے کہ کل قیامت کے دن میں پکڑا جاؤں. ابن مبارک رحمہ اللہ محدث درس حدیث دیا کرتے اور دنیا قلم دوات سنبھالے حدیث سننے کے لیے لکھنا, اور شاگرد ایک شاگرد مستقل جو آتا ہوتا ہے, قاری ثناء اللہ صاحب مستقل اذان دیتے ہیں, چودھری بشیر صاحب ہیں یا عبد الحمید صاحب ہے, غائب ہو جائیں تو پریشان تو ہوں گے کدھر گئے. انہوں نے پوچھا کہ بھائی وہ کدھر گیا فلاں لڑکا, کہا یہ جیل میں بند ہو گیا. اللہ ہو جیل میں بند کر دیا اتنا عرصہ. اس نے ایک بندے کے قرض دینا ہے, ایک بندے کا قرض دینا ہے, وقت آ گیا, اس نے شکایت کی ہے اسلامی حکومت ہے, پکڑ کے اندر کر دیا پیسے. کس نے دینا تھا؟ فلاں شخص نے دینا, نظر شبیر صاحب نے دینا مثال کے طور پہ. چلو ٹھیک, اچھا بات ختم ہو گئی, کلاس شروع ہو گئی, پڑھا پڑھو گئے سب فارغ ہو کے چلے گئے, اکیلے ابن مبارک رحمہ اللہ چودھری صاحب کے گھر چلے گئے. سلام دعا کے بعد کہ فلاں آدمی نے آپ کو قرض دینا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں جی اتنے لاکھ دینے. لیتا رہتا ہے, وقت آگے دیتا ہی نہیں ہے. پھر کدھر گیا وہ؟ جیلیں بند کروا دی. اس نے اگر تمہیں میں 5 لاکھ روپیہ دے دوں قرض کا, مثال کے طور پر جتنا قرض تھا, شرط یہ ہے تم یہ نہیں بتاؤ گے کہ کس نے قرض ادا کر دیا. دیکھو اخلاص, کس نے قرض ادا کیا یہ نہیں بتاؤ گے. اس بندے کو جو باہر آ جائے گا وہ کہنے لگا جی مجھے کیا ضرورت ہے, مجھے میرے پیسے ملنے چاہیے, میں جا کر بتا دوں گا گورنمنٹ کو کہ اس کا قرض کسی نے ادا کر دیا ہے تو اسے رہا کر دو. کہ یہ شرط ہے تم سے طے ہو گیا. پیسے نکالے اور جتنا قرض تھا اس طالب علم کے ذمے سارا ہی ادا کر دی. وہ تو اسی وقت گیا اور جا کر درخواست, وہ طالب علم بستی میں آ گیا, واپس چھوڑ دیا گورنمنٹ نے, آزاد ہو گیا. آتے ہی مسجد میں آیا تو کسی نے کہہ دیا درس حدیث ہوا تھا ابھی ابن مبارک رحمہ اللہ کا. اچھا استاد محترم آئے تھے جی, کدھر گئے؟ اس نے کہا وہ چلے گئے جی 3 میں, اگلی بستی میں چلے گئے. اس نے جوتیاں اٹھائی اور رک گیا کہ میں حدیث سنا. سبحان اللہ, وہاں پہنچ گئے. وہاں جب پہنچے تو ابن مبارک رحمہ اللہ درس دے رہے, بڑی تسلی سے درس سنا. آئے اب جو انتہائی اہم بات ہے, قریب ہوئے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کدھر تھے؟ دیکھے کمال, دیکھے آپ کدھر تھے, حالانکہ ابن مبارک رحمہ اللہ کو خبر ہے یہ کدھر تھا. اس نے کہا استاد محترم میں مقروض آدمی تھا اور جو مالک تھا نا اس نے مجھے اندر کروا دیا. اچھا سبحان اللہ, ہمیں کسی نے بتایا نہیں کہ تمہیں فلاں نے اندر کروا دیا تھا. کسی نے تو بتایا تھا ہی کوئی نہیں, وہ تو اسی دن تو پتہ لگا تھا. پھر کیا ہوا؟ کہتے جی کسی اللہ کے بندے نے کل قرض ادا کر دیا اور مجھے رہا کر دیا. مجھے بستی میں پتہ لگا آپ حدیث پڑھانے آئے تھے, مجھے پتہ لگا اگلی کلاس ہو رہی ہے, میں ادھر نکل آیا. کہنے لگے بھائی بڑا ہی آدمی اچھا تھا وہ, تو چلو دعا کرو اس کے لیے کہ اللہ اس پر اپنی رحمت کر دے. اب شاگرد کو نہیں خبر, اللہ اکبر, کہ جو دعا کروا رہا ہے, میرے جیسا ہوتا تو کہتا پڑھایا ہی میں ظالمہ, نوکری میں نے لگوائی ہے تیری, شادی میں نے کروائی ہے تیری, مجھے آنکھیں نکالتا ہے یا مجھے تو کر, تو ساری عمر میری جوتیاں اٹھائے نا, میرے احسان کا بدلہ نہیں دے سکتا. ہم اکثریت ایسا نہیں کرتے. اللہ اکبر, خاندانوں کے اندر کیا سلوک ہوتا ہے, کچھ کوئی کسی کو کوئی لقمہ دے دے صحیح, کوئی احسان کر دے صحیح. اس لیے حدیث میں آتا ہے وہ بھی ریا کری کہ احسان کر کے کوئی بندہ جتلائے کہ میں نے تیرے ساتھ یہ کیا ہے, کل قیامت کے دن اللہ تعالی اس سے بھی کلام نہیں کرے گا. دعا کی اس نوجوان نے بھی کی, امام صاحب نے کہ یا اللہ اس بندے پر رحم فرما جس نے اس کی مشکل میں اس کا ساتھ دیا ہے. اللہ اکبر, تاکہ اس کے ذہن کے کسی کونے میں
یہ بات تک نہ آئے، یہ اشکال بھی نہ پیدا ہو کہ قرض تو استاد محترم نے ادا کر دیا. سبحان اللہ، سبق پڑھا چلا گیا. آخر ابن مبارک رحمہ اللہ فوت ہو گئے، فوت ہو گئے. وفات کے بعد خبر ہوئی اس بندے نے جس نے قرض لیا تھا، اس نے کہا تمہارا قرض تو تمہارے استاد نے ادا کیا. حیران رہ گئے. اس نے پھر اپنی کتاب میں لکھ مارا کہ کمال دیکھو ریاکاری سے آدمی کتنا پاک ہوتا ہے، کہ کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے اپنے نیت کو خالص کرو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ذہن میں یہ بات آ گئی، میں مسلمانوں کا بادشاہ ہوں، خلیفہ ہوں، خلیفۃ الرسول، جنتی آدمی. چادریں اٹھائیں، تاجر آدمی تھے، چادریں اٹھائی کندھے پہ ڈالی اور باہر جا رہے ہیں، بازار میں پہنچ گئے، چادریں لے لو، چادریں لے لو. حضرت عمر سامنے سے مل گئے، انہوں نے چادریں ساری پکڑ لی. انہوں نے کہا یہ کیا، آپ کدھر، آپ کی ذمہ داری تو بہت بڑی. اس نے کہا ذہن میں ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی ذہن میں یہ بات آ گئی تھی کہ تو بہت بڑا ہے ابو بکر، اس ذہن کو ٹھیک کرنے کے لیے چادریں بیچنے کے لیے منڈی میں چلا گیا. او اہل ایمان، او اہل اسلام، نیکی ایک تنکا مسجد سے اٹھا کر سائڈ پر رکھنا ہو یا پوری مسجد کی تعمیر کرنی ہو، لیکن ذہن کو صاف کیجئے، نیت خالص کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، جو شخص آدھی کھجور اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہے، آدھی کھجور سے کسی بھوکے کا پیٹ بھی نہیں بھرتا، کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے، لیکن اس نے اخلاص کے ساتھ اٹھا کر چپکے سے کسی غریب کے منہ میں ڈال، یہ لو بھائی. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کھائی تو اس نے ہے نا، نیکی تو اوپر گئی ہے نا. اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ میں اس کھجور کو لیتا ہے، ہاتھ میں. سبحان اللہ، کتنا قوت والا ہے وہ مالک، اور اس کا ہاتھ، بیدہ الملک، جس کے ہاتھ میں پورا نظام ہے، اس میں وہ کھجور لے لیتا ہے اور پھر اس کھجور کو بڑھاتا رہتا ہے، بڑی کرتا رہتا ہے. کیا ضرورت ہے رب کو، اس کو بڑھاتا رہتا ہے. حدیث میں آتا ہے کب تک، قیامت تک. یہ اخلاص ہے، قیامت تک اس کھجور کو. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا حتیٰ کہ وہ کھجور احد پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے. آپ نے تو آدھی کھجور کھلائی، کسی کا روزہ افطار کرا دیا، کسی غریب کو کوئی لقمہ دے دیا، احد پہاڑ کے برابر موت آ جاتی ہے انسان کو. آخری بات، وہاں پہنچتا ہے، نیکیاں سامنے آ جاتی ہیں، وہ دیکھتا ہے میں نے تو یہ نیکی کی کوئی نہیں، اتنی بڑی نیکی میرے تو کھاتے میں کبھی نہیں، سوچا بھی نہیں تھا. وہ سوال کرتا ہے اللہ یہ نیکی کہاں سے آئی ہے میرے نامہ اعمال میں، اور میں وہ کھجور دی تھی تو نے آدھی، او اکیلا تھا کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، اور تو نے اس کی بھوک محسوس کر کے، اتنی ہی تیرے پاس تھی، ایک پیسہ دس پیسے تو نے اس کو دے دیے تھے، یہ لے ٹافی کھا لے. ہاں یا رب میں نے دی تھی. فرمایا میں اس کو بڑھاتا ہے، بڑھاتے بڑھاتے قیامت قائم ہو گئی ہے، یہ نیکی احد کے پہاڑ کے برابر ہوگی. اللہ کریم ہم سب کو اخلاص کے ساتھ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا ہو. اور یہ 30 رمضان المبارک، 30 دن یا 29 دن اور 30 منٹ بیٹھیے، علماء انشاءاللہ آئیں گے، شاید اللہ کرے، انشاءاللہ گمان اللہ تعالیٰ سے ہے کہ اللہ ہماری یہ نیکیاں قبول کر کے ہم سب کو جہنم سے آزاد کر، جنت الفردوس عطا فرمائے. بیماروں کو یا رب شفا عطا فرما، ہر شر سے، ہر ظلم سے، ہر حسد سے ہر مسلمان کو محفوظ فرما، بالخصوص یہ رمضان المبارک میں صدقہ اور تلاوت یہ نیکیاں کیجئے، اور اپنے ادارے کو عبدالعزیز ٹرسٹ کو بھی یاد رکھیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کوئی سوال ہو کسی کے ذہن میں.